أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نفعلي مخلد بن يزيد عثمان بن واقد أبي نسيراه حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے آزاد کردہ غلام حضرت ابو جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے استغفار کیا یعنی دل سے ندامت کے ساتھ گناہ سے توبہ کی اس نے گناہ پر اصرار نہیں کیا اگرچہ دن بھر میں اس سے 70 مرتبہ گناہ سرزد ہو جائے. سلیمان بن حرب مسدد حماد بن ثابت حضرت اغر مزنی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا امور حیات میں مشغولیت کی بنا پر میرے دل پر ایک پردہ سا آ جاتا ہے، اس لیے میں دل میں 100 مرتبہ اللہ سے مغفرت طلب کرتا ہوں. حسن بن علی ابو اسامہ مالک بن مغول محمد بن سوقاہ نافع ابن عمر حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں رب اغفر لی وتب علی انکا انت التواب الرحیم 100 مرتبہ شمار کیا کرتے تھے. موسیٰ بن اسماعیل حفص بن عمرو بن مسنا ابو عمر بن مرہ بلال بن یسار بن زید حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آزاد کردہ غلام حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ کہے تو اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے اگرچہ اس نے کفار کے مقابلہ سے بھاگنے کے گناہ عظیم کا ارتکاب ہی کیوں نہ کیا ہو. ہشام بن عمار ولید بن مسلم حکم بن مصعب محمد بن علی بن عبداللہ بن عباس حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو استغفار کرنے کو اپنے اوپر لازم کرے گا تو اللہ تعالی اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا ایک راستہ پیدا فرمائے گا اور ہر غم سے نجات دے گا اور ایسی جگہ سے روزی عطا فرمائے گا جہاں سے اس کو گمان بھی نہ ہوگا. مسدد عبد الوارث زیاد بن ایوب اسماعیل عبد العزیز بن صہیب حضرت عبد العزیز بن صہیب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے
کہ حضرت قطادہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کثرت سے کون سی دعا مانگا کرتے تھے؟ انہوں نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرات حسنتا وقینا عذاب النار۔ زیاد کی روایت میں یہ اضافہ ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ جب دعا کا ارادہ فرماتے تو یہی دعا کرتے، اور اگر کوئی اور دعا کرنا چاہتے تو اس دعا کو بھی اسی میں شامل فرماتے۔ یزید بن خالد ابن وحب، عبد الرحمن بن شریح، ابو امامہ بن سہل بن حنیف، حضرت سہل بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صدق دل کے ساتھ شہادت کی تمنا کرے تو اللہ اس کو شہیدوں کا مرتبہ عطا فرمائے گا، اگرچہ وہ اپنے بستر پر ہی پڑھ کر کیوں نہ مرے۔ مسدد ابو عوانہ، عثمان بن مغیرہ، علی بن ربیعہ، اسماء بن حکم، حضرت اسماء بن حکم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کوئی حدیث سنتا تو اللہ تعالی مجھ کو اس پر عمل کی توفیق بخشتا جس قدر چاہتا، اور جب کوئی اور مجھ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث بیان کرتا تو میں اس کو قسم دیتا، جب وہ قسم کھا لیتا تو مجھے یقین آ جاتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھ سے حدیث بیان کی، اور ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے سچ کہا۔ ان کا کہنا ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ کوئی بندہ ایسا نہیں جو کوئی گناہ کر بیٹھے اور پھر اچھی طرح وضو کر کے کھڑے ہو کر دو رکعت نماز پڑھے اور پھر اللہ سے معافی چاہے اور اللہ اس کو بخش نہ دے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ حدیث بیان کرنے کے بعد قرآن کی یہ آیت پڑھی، والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ، آخر آیت تک۔ عبید اللہ بن عمرو بن میسرہ، عبداللہ بن یزید، حیواہ بن شریح، عقباہ بن مسلم، ابو عبد الرحمن، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے
رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا، اے معاذ، تم کو وصیت کرتا ہوں کہ ہر نماز کے بعد اس دعا کو پڑھنا نہ چھوڑنا، یعنی اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اے اللہ میری مدد کر اپنے ذکر و شکر کرنے پر اور اچھی طرح عبادت کرنے پر۔ حضرت معاذ نے یہی حدیث سنابحی کو کی اور یہی نصیحت سنابحی نے عبد الرحمن کو کی۔ محمد بن مسلمہ ابن وہب، لیس بن سعد، حنین بن ابی حکیم، حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، مجھ کو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر نماز کے بعد معوذات، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھنے کا حکم دیا۔ احمد بن علی بن سوید، ابو داود، اسرائیل، ابو اسحاق، عمرو بن میمون، عبداللہ، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تین تین مرتبہ دعا استغفار کرنا پسند تھا۔ مسدد، عبداللہ بن داود، عبدالعزیز بن عمرو بن ہلال، عمرو بن عبدالعزیز ابن جعفر، حضرت اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، کیا میں تجھ کو ایسے کلمات نہ سکھاؤں جن کو تو سختی اور مصیبت کے وقت پڑھا کرے؟ وہ کلمات یہ ہیں، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئن، یعنی اللہ میرا رب ہے، میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں مانتا۔ ابو داود رحمہ اللہ تعالی علیہ، ہلال عمر بن عبدالعزیز کے آزاد کردہ غلام ہیں، اور ابن جعفر سے عبداللہ بن جعفر مراد ہیں۔ موسیٰ بن اسماعیل، حماد بن ثابت، علی بن زید، سعید، ابو عثمان، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک سفر میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھا۔ جب ہم مدینہ کے قریب پہنچے، لوگوں نے چلا چلا کر تکبیر شروع کر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، تم کسی ایسی ہستی کو نہیں پکار رہے ہو جو گنگی ہو یا دور ہو، بلکہ تم ایسی ہستی کو پکار رہے ہو جو تمہارے اور تمہاری سواریوں کی گردنوں کے بیچ میں ہے، یعنی تم سے بے حد قریب ہے۔ پھر فرمایا، اے ابو موسیٰ،
کیا میں تم کو جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کی نشاندہی نہ کروں؟ میں نے پوچھا وہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ خزانہ ہے لا حول ولا قوة الا باللہ. مسدد یزید بن زریع ابو موسیٰ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ اور دوسرے صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے اور ایک گھاٹی پر چڑھ رہے تھے. ایک شخص تھا, جب وہ گھاٹی پر چڑھ گیا تو اس نے پکار کر کہا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم کسی بہرے اور غائب کو نہیں پکار رہے ہو. پھر کہا اے عبداللہ بن قیس, ابو موسیٰ اشعری اور اسی معنی کی حدیث ذکر کی. ابو صالح محبوب بن موسیٰ, ابو اسحاق قاسم, ابو عثمان, ابو موسیٰ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے یہی حدیث ایک دوسری سند کے ساتھ مروی ہے. اس میں یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے لوگو, اپنے اوپر آسانی کرو, یعنی زور زور سے تکبیر مت کہو. محمد بن رافع, ابو حسین, زید بن حباب, عبد الرحمن بن شریح, ابو ہانی, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص یہ کہے رضیت باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا, یعنی میں راضی ہوں اللہ کے رب ہونے پر اور اسلام کے دین ہونے پر اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رسول ہونے پر, تو اس کے لیے جنت واجب ہو جائے گی. سلیمان بن داود, اسماعیل بن جعفر, علاء بن عبد الرحمن, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھے گا اللہ تعالی اس پر 10 مرتبہ رحمت نازل فرمائے گا. حسن بن علی, حسین بن علی, عبد الرحمن بن یزید بن جابر, حضرت اوس بن اوس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہارے بہتر دنوں میں ایک دن جمعہ کا دن ہے, لہذا اس دن میں مجھ پر کثرت سے درود پڑھا کرو, کیونکہ تمہارا درود میرے سامنے پیش کیا جاتا ہے. لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد جب آپ کا جسم
مٹی میں مل کر ختم ہو جائے گا، تو درود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کس طرح پیش کیا جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی نے انبیاء علیہم السلام کے جسموں کو زمین پر حرام قرار دے دیا ہے۔ ہشام بن عمار، یحییٰ بن فضل، سلیمان بن عبد الرحمن، حاتم بن اسماعیل، یعقوب بن مجاہد، ابو حزراہ، عبادہ بن ولید بن عبادہ بن سامت، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بدعا نہ کرو اپنے اوپر، نہ اپنی اولاد پر، نہ اپنے خادموں پر، اور نہ اپنے مالوں پر، کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ گھڑی ایسی ہو جس میں دعا قبول ہوتی ہے۔ ابو داود رحمہ اللہ تعالی علیہ کہ یہ روایت متصل ہے، کیونکہ عبادہ بن ولید کی ملاقات حضرت جابر بن عبداللہ سے ثابت ہے۔ محمد بن عیسیٰ، ابو عواناہ، اسود بن قیس، نبیح، جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ ایک عورت نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھ پر اور میرے شوہر پر درود بھیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی تجھ پر اور تیرے شوہر پر رحمت نازل فرمائے۔ رجاء بن مرجہ، نظر بن شمیل، موسیٰ بن سروان، طلحہ بن عبید اللہ بن کریز، ام درداء، حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرما رہے تھے، جب کوئی شخص اپنے مسلمان بھائی کے لیے غائبانہ دعا کرتا ہے تو فرشتے آمین کہتے ہیں، اور جو دعا اپنے بھائی کے لیے کرتا ہے اللہ تعالی وہی چیز اس کو بھی مرحمت فرماتا ہے۔ احمد بن عمرو بن سراح، ابن وہب، عبد الرحمن بن زیاد، ابو عبد الرحمن بن زیاد، ابو عبد الرحمن بن عبد اللہ بن عمرو بن قاس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہت جلد قبول ہونے والی دعا وہ ہے جو غائبانہ طور پر اپنے کسی مسلمان بھائی کے لیے کی جائے۔ مسلم بن ابراہیم، ہشام، یحییٰ، ابو جعفر، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تین دعائیں ضرور قبول کی جاتی ہیں اور ان کی قبولیت میں کوئی شک نہیں ہے، باپ کی دعا اولاد کے حق میں،
مسافر کی دعا مظلوم کی دعا خواہ فاسق و کافر ہی کیوں نہ ہو. محمد بن مسنہ معاذ بن ہشام قتادہ ابو برداہ بن عبداللہ حضرت عبداللہ بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کسی قوم سے خوف ہوتا تو یہ دعا پڑھتے: اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. یعنی اے اللہ، ہم تجھ کو ان کے سامنے کرتے ہیں اور ان کے شر سے تیری پناہ میں آتے ہیں. عبداللہ بن مسلمہ قعنبی، عبد الرحمن بن مقاتل قعنبی، محمد بن عیسیٰ، عبد الرحمن بن ابی موال، محمد بن منقدر، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں استخارہ اس طرح سکھاتے تھے جس طرح قرآن کی سورتیں سکھاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے: جب تمہیں کوئی اہم کام درپیش ہو تو دو رکعت نفل نماز پڑھ کر یہ دعا کرو: اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدراتک واسالک من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر يسميه بعينه الذي يريد خير لي في ديني ومعاشي ومعادي وعاقبتي أمري فاقدره لي ويسره لي وبارك لي فيه. اللهم وإن كنت تعلمه شرا لي مثل الأول فاصرفني عنه واصرفه عني واقدر لي الخير حيث كان ثم رزني به أو قال في عاجل أمري وآجله. اور ابن مسلمہ نے کہا کہ ابن عیسیٰ نے عن محمد ابن منقدر عن جابر روایت کیا ہے. عثمان بن ابی شیبہ وقیع اسرائیل، ابو اسحاق، عمرو بن میمون، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پانچ چیزوں سے پناہ مانگتے تھے: بزدلی سے، کنجوسی سے، بڑی عمر سے، دل کے فتنہ سے، اور قبر کے عذاب سے. مسدد معتمر حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے
کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوں دعا کرتے تھے، اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں عاجزی سے، کاہلی سے اور بزدلی سے، کنجوسی اور بے حد بڑھاپے سے، اور تیری پناہ چاہتا ہوں عذاب قبر سے، اور پناہ چاہتا ہوں زندگی اور موت کے فتنہ سے۔ سعید بن منصور، قتیبہ بن سعید، یعقوب بن عبد الرحمن بن سعید، عمرو بن عمرو، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں رہا کرتا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اکثر یہ کہتے ہوئے سنتا تھا، اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں فکر اور غم سے، قرض کے بوجھ سے اور لوگوں کے غلبہ سے۔ قعنبی، مالک، ابو زبیر، طاووس، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو یہ دعا اس طرح سکھاتے تھے جس طرح قرآن کی سورتیں سکھاتے تھے، اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں جہنم کے عذاب سے، اور پناہ چاہتا ہوں قبر کے عذاب سے، اور پناہ چاہتا ہوں مسیح دجال کے فتنہ سے، اور پناہ چاہتا ہوں زندگی اور موت کے فتنہ سے۔ ابراہیم بن موسیٰ، عیسیٰ، ہشام، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کلمات کے ذریعہ سے دعا کرتے تھے، اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں دوزخ کے فتنہ اور دوزخ کے عذاب سے، اور مالداری اور ناداری کے شر سے۔ موسیٰ بن اسماعیل، حماد، اسحاق بن عبداللہ، سعید بن یسار، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے، اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں محتاجی سے، کمی سے، ذلت سے، اور پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ میں ظالم ہوں یا مظلوم بنوں۔ ابن عوف، عبد الغفار بن داود، یعقوب بن عبد الرحمن بن موسیٰ بن عقباہ، عبداللہ بن دینار، ابن عمر، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ دعا تھی، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں تیری نعمت کے زوال سے، تیری بخشی ہوئی عافیت کے پلٹ جانے سے، اور تیرے ناگہانی عذاب سے، اور تیرے ہر قسم کے غصہ سے۔ عمرو بن عثمان،
زباراہ بن عبداللہ بن ابی سلیک، دوید بن نافع، ابو صالح سمان، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا کرتے تھے، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں عداوت سے، نفاق سے اور بد اخلاقی سے۔ محمد بن علا ابن ادریس ابن عجلان ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا فرماتے تھے، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں بھوک سے، کیونکہ وہ برا ساتھی ہے، اور پناہ چاہتا ہوں خیانت سے، کیونکہ وہ پوشیدہ بری خصلت ہے۔ قتیبہ بن سعید لیس سعید بن ابی سعید عباس بن ابی سعید حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا فرماتے تھے، اے اللہ میں چار چیزوں سے پناہ چاہتا ہوں، ایسا علم جو نفع بخش نہ ہو، ایسا دل جس میں خشوع نہ ہو، ایسا نفس جو سیر نہ ہو، ایسی دعا جو سنی نہ جائے۔ محمد بن متوکل معتمر حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوں دعا فرماتے تھے، اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں ایسی نماز سے جو نفع بخش نہ ہو، اور دوسری دعا کو بھی ذکر کیا۔ عثمان بن ابی شیبہ جریر منصور ہلال بن یساف حضرت فرواہ بن نوفل اشجعی سے روایت ہے کہ میں نے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا دعا مانگتے تھے؟ انہوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا کرتے تھے، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس کام کی برائی سے جس کو میں نے کیا، اور اس کام کی برائی سے جس کو میں نے نہیں کیا۔ احمد بن محمد بن حنبل محمد بن عبداللہ بن زبیر احمد وقیع سعد بن اوس بلال حضرت شکل بن حمید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ عرض کیا، یا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے کوئی دعا سکھائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کہہ، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اپنے کان کی برائی سے، اور اپنی آنکھ کی برائی سے، اور اپنی زبان کی برائی سے،
اور اپنے دل کی برائی سے اور اپنی خواہش کی برائی سے۔ عبید اللہ بن عمر مکی بن ابراہیم عبداللہ بن سعید سیفی افلاح ابو ایوب حضرت ابو الیسر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوں دعا کرتے تھے، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ کوئی مکان یا دیوار مجھ پر گرے، اور پناہ مانگتا ہوں میں اس بات سے کہ کسی بلند مقام سے گر پڑوں، اور پناہ مانگتا ہوں ڈوبنے سے، جلنے سے، اور بہت زیادہ بڑھاپے سے، اور پناہ چاہتا ہوں موت کے وقت شیطان کے غلبہ پا جانے سے، اور پناہ چاہتا ہوں میں تیری راہ میں جہاد سے منہ موڑ کر بھاگنے سے، اور پناہ مانگتا ہوں میں زہریلے جانور کے کاٹنے سے۔ ابراہیم بن موسیٰ، عیسیٰ، عبداللہ بن سعید، مولا بن ابو ایوب، حضرت ابو یسر رضی اللہ تعالی عنہ سے یہی روایت ایک دوسری سند کے ساتھ مروی ہے۔ اس میں یہ لفظ زائد ہے کہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں غم سے۔ موسیٰ بن اسماعیل، حماد، قتادہ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے، اے اللہ میں تجھ سے پناہ چاہتا ہوں برس کی بیماری سے، پاگل پن سے، کوڑ کی بیماری سے، اور تمام نقائص سے، اور تمام بیماریوں سے۔ احمد بن عبید اللہ، غسان بن عوف، ابو نظرہ، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں تشریف لائے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک انصاری شخص کو دیکھا جس کا نام ابو امامہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، اے ابو امامہ، کیا بات ہے کہ میں تم کو ایسے وقت میں مسجد میں دیکھ رہا ہوں جبکہ نماز کا وقت نہیں ہے؟ ابو امامہ نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے غم و آلام نے اور قرضوں نے گھیر رکھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تجھ کو ایسے کلمات نہ سکھا دوں جن کو اگر تو کہے تو اللہ تعالی تیری تمام فکریں دور فرما دے گا اور تیرا تمام قرض ادا ہو جائے گا؟ کہا، کیوں نہیں، بتائیے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صبح اور شام کے وقت یہ دعا پڑھا کر، اللہم انی اعوذ بکا من الہم والحزن وعوذ بکا
من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اے اللہ، میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں رنج و غم سے، اور میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں عاجزی سے اور سستی سے، اور میں پناہ چاہتا ہوں کم ہمتی اور بخل سے، اور میں پناہ چاہتا ہوں قرض کے بوجھ سے اور لوگوں کے قہر سے. ابو امامہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت پر عمل کیا تو اللہ تعالی نے میری تمام فکریں دور فرما دیں اور میرا تمام قرض ادا کروا دیا.